اسلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ آئی ہوپ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، الحمد للہ میں بھی خیریت سے ہوں۔ ویورس، آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں بہت پیارے پیارے سے بیبیز کے سوکس خریدانے کے لیے آج لے کر آئی ہوں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگوں کو پسند آئیں گے۔ بیبیز کے سوکس خریدانے کے لیے آج ہم سوکس پر بہت پیارے پیارے سے ہمارے قسم کے ڈیزائن کیے جاتے ہیں، بہت پیارے خوبصورت انداز سے ہم کو تیار کیا جاتا ہے۔ اور ایسے ہی سوکس آپ خود تیار کریں گے، خود بنائیں گے، تو آپ وہ اچھا لگے گا کہ آپ نے خود ہی سوکس تیار کیے ہیں۔ ان سوکس پر آپ ہمارے قسم کے فلاورز یوز کر سکتے ہیں، ہمارے قسم کے فلاورز بوز وغیرہ یوز کریں گے تو بہت پیارے خوبصورت لگیں گے۔ جب ایسے ہی فلاور، ایسے ہی سوکس آپ خود بنائیں گے تو آپ کے بیبیز کہیں گے مما نے ہمارے پیارے سے سوکس تیار کیے، دیکھ رہے ہیں کتنے ہی پیارے اور خوبصورت لگ رہے ہیں۔ جب ایسے ہی سوکس آپ اپنی مما سے بنوائیں گے یا خود بنائیں گے تو آپ کو اچھا لگے گا، آپ کو اچھا لگے گا میری مما نے تو بہت ہی خوبصورت سے میری مما نے سوکس بنا کر دی ہے۔ مما جی، میں ایسے سوکس اور بھی بنا کر دیا، ایسے سوکس بیبیز کے اوپر بہت پیارے زبردست لگتے ہیں۔ ونٹر سیزن میں آپ اپنے بیبیز کو بنا سکتے ہیں، ونٹر سیزن میں آپ بنا لیں، ہاف سلیوز بنا لیں، ہاف سوکس بنا لیں، فل سوکس بنا لیں، وہ آپ پر ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ اپنے بیبیز کو کون سے سوکس بنانا پسند کرتے ہیں جو آپ کے بیبیز کے اوپر اچھے بھی لگے اور پہننے میں بھی زبردست لگے۔ آج کی ویڈیو آپ کو سب کس کے سوکس کی امید کرتے ہیں جو پسند آئیں گے، آپ کے فرینڈس کو بھی، اپنے رائٹ شیپ کو بھی۔ پلیز آپ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں، کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں گے ویورس آپ کو ویڈیو کیسے لگے، اگر ویڈیو کون سی پیش کی جائے ہم آپ کے رائے کے منتظر رہیں گے۔ میں لائک کا بٹن پریس کرنا مت بھولے گا ویورس، یہ سارے خوشیوں کے لیے سارے دھیان یاد رکھا کریں۔ جب آپ اپنی راہ کا اظہار کریں گے ہمیں تبھی پتہ چلے گا کہ آپ کو نیکسٹ ویڈیو کون سی چاہیے اور کون سی آپ کو پیش کی جائے۔ اب تک کے لیے اللہ حافظ ویورس، ٹیک کیئر۔